عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا بالله ورسوله أولئك هم الصديقون. آمنت بالله صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد المبارك. قرآن کریم کی اس آیت کا ترجمہ یہ ہے کہ جو اللہ اس کے اصول پر ایمان لے کر آئے وہی لوگ سچے ہیں. جو آدمی اپنے قول میں سچا ہو اسے صادق کہتے ہیں، اور جو اپنے تمام احوال میں سچا ہو اس کو صدیق کہتے ہیں. اور صدیق، مقام صدیقیت یہ بہت بڑا مقام ہے. قرآن کریم نے جس انداز میں اس کو ذکر کیا ہے اس سے محسوس ہوتا ہے کہ مقام نبوت کے بعد مقام صدیقیت کو ذکر کیا جانا ایک خاص مرتبے کی طرف اشارہ کر رہا ہے. حافظ ابن ابی الدنیا رحمۃ اللہ علیہ بڑے محدث ہیں. انہوں نے ایک کتاب لکھی مقادیم الاخلاق. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا مجھے مقادیم اخلاق کی تکمیل کے لیے بھیجا گیا ہے. انہوں نے اس میں مقادیم اخلاق 10 لکھے ہیں. ان 10 مقادیم اخلاق پر عمل کرنے سے انسان گویا باخلاق ہو جاتا ہے، اور آخرت کے دن میزان میں اعمال کے بڑھنے میں ایمان کے بعد سب سے وزنی چیز یہی اخلاق. ان 10 مقادیم اخلاق میں انہوں نے پہلے نمبر پر سچ بولنے کو ذکر کیا. نمبر 1 سچائی ہے، انسان سچ بولے. اس کو مشائخ اس طرح ذکر کرتے ہیں کہ اللہ کی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ ایسے سچے تھے کہ اپنے تو اپنے آپ کو کفار مشرکین بھی سچا کہتے تھے، امانت دار کہتے تھے، آپ کے پاس امانت رکھتے تھے، سچا کہتے تھے. آپ پر جو کتاب اتری وہ تمام کتابوں میں بلند ترین اور سچی کتاب ہے، اور جو دین آپ لے کر آئے وہ دین بھی سچا ہے. اور اللہ اپنے بارے میں کہتے ہیں وہ منستق من اللہ حدیث ہے، اللہ سے زیادہ سچا کون ہوگا. تو اللہ کے نبی سچے، اللہ سچے، اللہ کے نبی سچے، اللہ کی کتاب سچی، اور اللہ کے نبی کا لایا ہوا دین سچا ہے. تو پھر اللہ کو، اللہ کے نبی کو، اللہ کے دین کو، اللہ کی کتاب کو ماننے والا جھوٹا کیسے ہو سکتا ہے؟ اس لیے احادیث کی روشنی میں بھی کہا جاتا ہے ایک مسلمان سب کچھ ہو سکتا ہے کہ جھوٹا نہیں ہو سکتا. جھوٹ اور ایمان کا کمال یہ ایک ساتھ جمع نہیں ہو سکتا. عبادہ ابن صامت رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اس منولی ستم من انفسکم اصمن لکم الجنہ، تم مجھے 6 چیزوں کی ضمانت دے دو. 6 چیزوں میں ایک سچائی کا ذکر کیا، میں تمہیں جنت کی ضمانت دے دیتا ہوں. انسان جہاں رہے وہاں سچ بولے. انجیل، زبور، توریت، قرآن اور صحف سماوی اللہ کی نازل کردہ کتابیں ہیں. تورات کے حاشیے پر یہ لکھا ہوا ہے، کئی جملے ہیں، ان میں سے چند جملے یہ ہیں کہ علم سے زیادہ نفع بخش کوئی خزانہ نہیں ہے، علم سے زیادہ نفع بخش کوئی مال نہیں ہے، اور
جہالت سے زیادہ عیب لگانے والا کوئی دوست رفیق نہیں ہے، تکبر سے زیادہ رسوا کرنے والا کوئی عمل نہیں ہے، اور دنیا کی مال و دولت کی حرص سے زیادہ کوئی بڑی فقیری نہیں ہے۔ اور پھر آگے لکھا ہے، اس سچائی سے بڑھ کر نصیحت کرنے والا کوئی نہیں ہے، نرمی سے زیادہ اثر کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کی روایت احیاء العلوم میں امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے نقل کی ہے کہ چار چیزیں ایسی ہیں جس سے انسان کو فلاح نصیب ہوتی ہے۔ ایک سچائی، سچ بولنا، دوسری حیا، حیا شرم، حدیث میں ہے اذا فاتك الحیا فمعك معشی، جب تم سے حیا رخصت ہو جائے تو جو جی میں آئے کرو، یعنی انسان جب بے حیا ہو جاتا ہے تو پھر وہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ یہ بے حیائی ہے کہ انسان مسجد کے پڑوس میں نماز کے اوقات میں بیٹھا رہے، نماز کو آنے جانے والے گزرتے رہے اور کانوں پر جو نہ رہیں گے، یہ یقیناً بے حیائی ہے۔ پھر بے حیائی کے درجات ہیں، اس کو ہم پھیلاتے جا رہے ہیں۔ نمبر ایک، سچ بولنا۔ نمبر دو، بے حیائی۔ اور نمبر تین، شکر۔ ان چیزوں سے انسان کو فلاح نصیب ہوتی ہے، صدق، حیا، شکر، اس سے انسان کو فلاح نصیب ہوتی ہے۔ اور فلاح کسے کہتے ہیں؟ قرآن نے کہا نا، اولئک هم المفلحون، اولئک علی هدی من ربهم واولئک هم المفلحون۔ قرآن نے کئی مقامات پر ذکر کیا، اولئک هم المفلحون، وہ لوگ فلاح پانے والے ہیں، وہ لوگ کامیاب ہونے والے ہیں۔ تو فلاح کسے کہتے ہیں؟ فلاح کامیابی کو کہتے ہیں جس کے بعد ناکامی نہ ہو، فلاح اس ہدایت کو کہتے ہیں جس کے بعد گمراہی نہ ہو، اور فلاح اللہ کے اس قرب اور نزدیکی کو کہتے ہیں جس کے بعد پھر اللہ سے دوری نہ ہو۔ یہ سچ ایک دن دو دن کا کام نہیں ہے، سچ کو سیکھنا ایک دن دو دن کا کام نہیں ہے۔ جب ہم اس کو سیکھنا شروع کریں گے اور غور کریں گے کہ ہم کتنا خلاف سچ بولتے ہیں، تو پھر پتہ چلے گا کہ سوائے سچ کے سب بولتے ہیں۔ مصحفی ہم تو سمجھتے تھے کہ ہوگا کوئی زخم، شاعر تخلص مصحفی، مصحفی ہم تو سمجھتے تھے کہ ہوگا کوئی زخم، تیرے دل میں تو بہت کام رفو کا نکلا۔ ہم تو رفو کرنا چاہتے تھے، تیرے دل کی تو دھجیاں مچی ہوئی۔ حدیث میں ہے، جب انسان جھوٹ بولتا ہے تو اس سے اتنی بدبو نکلتی ہے۔ ہم دیکھیں نا کہ ہم گھر میں مارٹین لگاتے ہیں رات میں، لیکن اس سے مچھروں کے دماغ پر ایسی ضرب پڑتی ہے کہ وہ گھائل اور بے ہوش ہو کر بلکہ مر کر نیچے گر جاتے ہیں، اور اسی سے ہمیں زیادہ اثر نہیں ہوتا۔ جب چوہوں کے لیے کوئی خاص کیمیکل آتا ہے جس کی کوئی بو نہیں ہوتی ہے، گھر میں رکھا جاتا ہے، بتاتے اس کی وجہ سے اس کے دماغ کو ہتھوڑے چلتے ہیں۔ دنیا میں بہت سی چیزیں ہیں جس سے انسان یہ سمجھ سکتا ہے کہ نہ اسے دکھائی دیتی نہ سنائی دیتی اور نہ سونگھی جاتی، لیکن وہ ہوتی ہے۔ جھوٹ میں بھی ایک بدبو رہتی ہے، وہ بدبو اتنی تیز ہوتی ہے
اور اتنی متعفن ہوتی ہے کہ فرشتے اس بدبو کی وجہ سے ایک میل یعنی 1.5 کلومیٹر دور تک چلے جاتے ہیں. تو اگر ہم غور کریں اپنے آپ پر تو ایسا لگے گا کہ جیسے فرشتے ہمارے قریب ہی نہیں آتے ہیں. مذاق میں جھوٹ, فون پر جھوٹ, تنہائی اور مجلس میں جھوٹ, لین دین میں جھوٹ, ہر معاملے میں جھوٹ, جھوٹ ہی جھوٹ ہے. اب اس کو سچ سے بدلنا ایک دن دو دن کا کام نہیں ہے. شاید فرماتے ہیں کہ جب ہم نے اپنے آپ پر غور کیا اور محنت شروع کی کہ ہمیں سچ بولنے کی عادت ڈالنی ہے تو ہمیں یہ عادت ڈالنے میں 20 سال لگے. حضرت رباح رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, رباح رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ مجھے سچ کی عادت سیکھنے میں 16 سال لگے. اس لیے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہم یہ جھوٹ بول رہے ہیں. حدیث میں تو الفاظ ایسے ہیں کہ تم سچ کو تلاش کرتے رہو اور اگر تمہیں اس بات کا یقین ہو کہ سچ کہنے کی وجہ سے تم ہلاکت میں پڑ جاؤ گے تب بھی تم سچ بولو اس لیے کہ اس میں نجات ہے, اس لیے کہ اس میں نجات ہے. وہ واقعہ کسی اور عنوان سے پیش کیا جا سکتا ہے لیکن یہاں بھی وہ مطابقت رکھتا ہے. مفتی مظفر حسین صاحب کا نام آتا ہے, دہلوی یا کاہلوی. ایک زمین کے بارے میں یہ تنازع ہو گیا کہ یہ مسجد کی ہے یا مندر کی. مسلمان مسجد, غیر مسلم مندر کی بتاتے ہیں. فیصلہ کسی انگریز جج کے پاس چل رہا تھا. غیر مسلموں نے کہہ دیا کہ وہ فلاں صاحب ہیں, ہم ان سے شہادت لے لی تھی, وہ جو کہیں گے فیصلہ منظور ہے. مسلمان خوش تھے کہ مسجد بن گئی, تیاری کرو. اور دوسرے غیر مسلم جو ان کو نہیں جانتے تھے وہ ناراض تھے کہ تم نے کون سا فیصلہ کس کے ہاتھ میں لیا. بہرحال جب انہیں بلایا گیا اور ان سے شہادت لی گئی, تھوڑا ساتھ کہہ دیا کہ یہ جگہ مسجد کی نہیں ہے, انہیں لوگوں کی ہے. جج نے پوچھا کہ یہاں وہ اپنا عبادت خانہ بنا سکتے ہیں, احتیاطی اصطلاح. تو انہوں نے کہا وہ ان کی زمین ہے, چاہے گھر بنائیں یا عبادت خانہ بنا. وہ جج نے یہ فیصلہ لکھتے ہوئے ایک عبارت لکھی تھی کہ آج کے اس فیصلے میں مسلمان ہار گئے, اسلام جیت گئے. جب وہ باہر نکلے تو واقعی ایسا ہوا, وہ جتنے غیر مسلم تھے وہ سب ان کے ہاتھ کے مسلمان. بین نصر تبھی نجات, اس لیے کہ سچ میں نجات رکھی اللہ نے, سچ میں ہلاکت نہیں ہے. لیکن ہم نے جیسے شراب کا نام بدل کر اسے حلال کیا ہے بیئر کے نام سے, ایسے جھوٹ کا بھی ایک نیا نام دیا ہے. جھوٹ کا نیا نام ہے لیٹسٹ بہانہ. میں نے بہانہ کھول دیا ہے, بہانہ نہیں. جیسے اوپر کی کمائی کہتے ہیں نا, اوپر کی کمائی کتنی ہے, یعنی اس کو اگر اس طرح کہتے ہیں کہ حرام کمائی کتنی ہے تو ذرا برا لگتا تھا اور انسان رکتا تھا. جیسے موبائل کو موبائل کہا جاتا ہے نا تو برائی کم رہتی. موبائل کو اگر آج بھی ٹی وی کہا جاتا تو شاید کچھ فرق پڑ سکتا تھا. ایسی اوپر کی کمائی کہہ دی گئی تو اس میں حرارت کم ہو گئی. اس کو کہنا چاہیے تھا کہ ناجائز کمائی کتنی, تنخواہ تو اتنی ہے, ناجائز کمائی کتنی. تو کہتے ہیں اوپر کی کمائی بہت ہے. ایسے جھوٹ کا نیا نام رکھا گیا بہانہ. وہ کہتا ہے میں نے بیوی کو بہانہ کر دیا, میں نے والد سے بہانہ کر دیا, مجھے وہاں جانا تھا لیکن میں نے بہانہ. فون پر بھی جھوٹ ہوتی ہے, ہاں وہیں ٹھہریے میں ایک سیکنڈ میں پہنچتا ہوں. تو کیا واقعی انسان ایک سیکنڈ میں پہنچ سکتا ہے؟ اب ٹھہریے میں 5 منٹ میں آ رہا ہوں, کیا واقعی ہم 5 منٹ میں آ سکتے ہیں؟
اندازہ لگے گا کہ اس میں ربو نہیں دھجیاں مچ گئی ہیں, ربو کی ضرورت نہیں ہے. اس کو ہم کہتے ہیں اپنی اصطلاح میں ہم نے چندیاں چندیاں, یہ لفظ تو صحیح نہیں, دھجیاں درست ہے. سچے لوگوں کی علامت بتائی, سچے لوگوں کی ایک علامت یہ ہے کہ اللہ رب العالمین ان کو زبان دیتے ہیں کہ ان کی زبان سے پھول جھڑتے ہیں اور ان کی باتیں لوگوں کے دلوں کو چھو لیتی ہیں. حلاوت لسان اللہ عطا کرتے ہیں. نمبر دو, اللہ انہیں حیبت عطا کرتے ہیں. ایسا نہیں کہ وہ ڈانٹتے ڈپٹتے رہتے ہیں یا لوگوں سے ناراض رہتے ہیں, نہیں, ایک اللہ کی طرف سے ایک رعب اور ایک حیبت داری ہوتی ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں نصرت بالرعب, میری رعب کے ذریعے سے مدد کی گئی ہے, آپ کی طرف آنے والا بہت دور ہوتا ہوں اور اس کا دل دھڑکنے لگتا ہوں. حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, من رآہ بدیہتن حاضر, جو آپ کو پہلے دیکھتا اچانک دیکھتا تو وہ ڈر جاتا, من خالطہ احبہ, اور جو آپ سے میل ملاقات کرنے لگتا تو نثار ہو جاتا, سب کچھ نثار کر دیتا. پھر کہتے تھے اپنے قسم کھا کر, میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو, میں نے واللہ ما رأیت مثلہ قط, اللہ کی قسم میں نے آپ کے جیسا کبھی نہیں دیکھا. اللہ اس کو رعب و حیبت نصیب فرماتے ہیں. اور تیسری چیز, اللہ اس کو نورانیت عطا کرتے ہیں. جھوٹ کا ایک بڑا نقصان یہ ہے کہ چہرے سے اٹریکشن, چہرے سے کشش جاذبیت, اور چہرے سے نور عبادت اور ذکر کے انوارات ختم ہو جاتے ہیں. اب لگاتے رہو بارڈر, کتنا بارڈر لگاتے لگاتے رہو, بیوٹی پارلر چاہتے رہو, کچھ ہوتا ہی نہیں. کیا کیا لگاتے لگاتے ذکر کے نور اور عبادت کے انوارات, قرآن کے انوارات, بلکہ ایمان کے انوارات ختم ہو جاتے ہیں. نمبر چار, دل کا اطمینان ختم ہو جاتا ہے. بظاہر پریشان تو وہ بھی رہتا ہے, حالات کا شکار وہ بھی ہوتا ہے, مصیبت کا مارا ہوتا ہے, لیکن اس کے قلب پر اس کے ایسے اثرات نہیں پڑتے ہیں کہ وہ ادھر سے غافل ہو. شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ, جن کو محوس پاک کے نام سے جانتے ہیں, انہوں نے دو مرتبہ رحمۃ اللہ کہا. کسی نے کہا کہ وہ دریا کے راستے سے جو آپ کا مال آ رہا تھا غرق ہو گیا, آپ نے رحمۃ اللہ کہا. دوسری مرتبہ خبر ملی کہ پہلی خبر غلط تھی, وہ محفوظ ہے آ رہا ہے, آپ نے رحمۃ اللہ کہا. کسی نے پوچھا, ایک پر سمجھ میں آتا ہے الحمدللہ, ایک پر نہیں, آپ نے دونوں پر کہا. کہ اصل میں مال کے بچنے اور مال کے ضائع ہو جانے پر میں نے الحمدللہ نہیں کہا, میں نے دیکھا اپنے دل پر کہ مال کے ڈوب جانے پر جسے فکر اور غم زیادہ ہے, میں نے دیکھا کہ نہیں, الحمدللہ کہا. اور جب بچ گیا تو میں نے دیکھا کہ اس کی خوشی ہے کہ اس میں میں نے دیکھا نہیں, میں نے کہا الحمد للہ. مال اللہ کی نعمت ہے, مکان اللہ کی نعمت ہے, گاڑی اللہ کی نعمت ہے, دولت اللہ کی نعمت ہے, شہرت عزت صحت یقیناً اللہ کی نعمت ہے, لیکن اللہ کا تعلق یہ سب سے بڑی اللہ کی نعمت ہے. کسی کو گاڑی ملے اللہ آپ کا شکر ہے, کسی کو دولت ملے اللہ آپ کا شکر ہے, کسی کو صحت ملے اللہ آپ کا شکر ہے, پیسہ ملے, عزت ملے, شہرت ملے اللہ آپ کا شکر ہے. اس سے زیادہ شکر اس پر واجب ہے جسے اللہ ذکر کی, قرآن کی, عبادت کی توفیق عطا فرمائے, یہ بڑی نعمت اسے ملے. کیوں, مال سے گدے خریدے جا سکتے ہیں, نیند نہیں خریدی جا سکتی, مال سے دوائی آ جاتی ہے شفا نہیں آتی ہے,
مان سے زبانیں بند ہو سکتی، دل کے دروازے بند نہیں ہو سکتے. مان سے عزت نہیں آتی ہے، پھر مال کی حفاظت ہمیں کرنی پڑتی ہے. تو وہ پریشان ہوتا ہے، لیکن دیکھنے میں لگتا ہے کہ پریشان ہے، قریب جا کر دیکھو تو وہ بڑا خوشحال ہے. طوفان کر رہا تھا میرے عزم کا دباؤ، دنیا سمجھ رہی تھی کہ کشتی بھور ہو، کشتی بھور میں نہیں تھی، طوفان خود بھور میں آ گیا. حالات آتے ہیں لیکن اللہ تمانیت قلب نصیب فرماتے ہیں. ذرا سے حالات کیا ہوتے ہیں تو راتوں میں نیند اڑ جاتی ہے، کھانے کم ہو جاتے ہیں، چہروں پر ہوائیاں بکھر جاتی ہیں. یہ کیا ہے؟ اوپر سے آتا ہے، جیسے امن اوپر سے آتا ہے نا، ایسے خوف بھی اوپر سے آتا ہے. جیسے پرسکون حالت اوپر سے آتی ہے، خوف بھی اوپر سے آتا ہے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ دلوں کا اطمینان نصیب فرماتے ہیں. وقت زیادہ ہو گیا، ایک بات کہیں کہ ختم کریں. بابو جی عبداللہ رحمۃ اللہ علیہ بڑے صاحب دل گزرے، اللہ نے انہیں مستجاب الدعوات بنایا تھا. مستجاب الدعوات کہتے ہیں جن کی ہر دعا قبول ہو، جن کی ہر دعا قبول ہو، مستجاب الدعوات ہے. ان کے بارے میں کتابوں میں لکھا ہے، ایک مرتبہ، دو مرتبہ، تین مرتبہ نہیں، سینکڑوں مرتبہ لوگوں نے دیکھا کہ ان سے درخواست کی گئی کہ مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نہیں ہوتی، آپ دعا فرما دیں، تین دن کے اندر اندر اس کو زیارت ہو جاتی. سینکڑوں لوگوں نے اس کا تجربہ کیا اور کہیں بھی بات کی، اللہ نے ایسا مستجاب ہوتا ہوا. ان سے کسی نے پوچھا تھا آپ مستجاب الدعوات کیسے بنے بنے، تو انہوں نے کہا میں نے جھوٹ بولنا چھوڑ دیا، اللہ نے میری دعا کو رد کرنا چھوڑ دیا. دنیا میں یہ شکوہ ہے کہ دعائیں قبول نہیں ہوتی، کیسی دعائیں قبول نہیں ہوتی؟ ہاں ایسی زبانیں ہوتی تو دعا قبول، قدم قدم پہ جھوٹ. جھوٹ کا ایک نیا طریقہ یہ ہے کہ موبائل میں جو واٹس ایپ پر آئے اس کو شیئر کر دو، آگے بڑھا دو، یہ جھوٹ کا طریقہ ہے. کفا بالمرء کذبا ان یحدث بکل ما سمع، حدیث میں انسان کے جھوٹا ہونے کے لیے یہ کافی ہے کہ وہ جو سنے اس کو بیان کرنا شروع کر دے. واٹس ایپ پر جو آیا اس کو اپنے آگے فارورڈ کر دیا، یہ جھوٹ ہے. بڑی افسوس کے ساتھ، بڑے افسوس کے ساتھ یہ بات کہی جاتی ہے کہ آج استغفر اللہ جب غیر مسلموں کا تذکرہ کیا جاتا ہے، ہم ہی کرتے ہیں اور ہمارے سمجھدار لوگ کرتے ہیں، تو کہتے ہیں کہ ہم نے ان سے بہت معاملات کیے لین دین کے، لیکن ہم نے ان کو جھوٹا نہیں پایا. جو تاجر سچ بولے گا وہ کبھی ناکام نہیں ہوگا، کبھی نقصان میں نہیں پڑے گا. ہم نے انہیں کبھی جھوٹ بولتے ہوئے نہیں پایا. لوگ کہتے ہیں کہ غیر مسلم جھوٹ نہیں بولتے، حالانکہ یہ تعلیم تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی. اس پر ایک بات یاد آ گئی، وہ کہہ کے ختم کریں. ایک مسلمان نے ایک نصاری کے، عیسائی کے پاس، نصرانی کے پاس اپنا مال امانت رکھا. ایک مدت کے بعد کہنا تو اس نے انکار کر دیا. اس نے لوگوں سے بتایا، وہ پریشان ہوا، اس کی کل پونجی وہی تھی، کسی نے اس کی رہنمائی کی، سب کا جو بڑا پادری پوپ ہوتا ہے تم ان سے ملاقات کرو اور اس عیسائی کی شکایت اس کے پوپ سے کرو. اس نے پوپ سے کہا تو اس نے ایک چھوٹی سی پرچی جس پر ایک سطر لکھی جا سکتی ہوگی، ایک سطر کہتے ہیں لائن کو، نیا لفظ ہے اس لیے سمجھانا ضروری ہے، اردو کو انگلش سے سمجھانا پڑتا ہے.
تو ایک سطر جس سے لکھی جاتی تھی چھوٹی سی پرچی تھی بند مہر لفافے میں اس نے دے دیا, اس عیسائی کو دیا, اس نے کھول کر پڑھا, اندر گیا. وہ امانت واپس لایا کہ بھائی میں بھول گیا تھا, تمہارے جانے کے بعد مجھے بات کیا جائے, یہ لیجیے. اس مسلمان کو بڑا تعجب ہوا کہ پوپ نے لکھا کیا ہے, سب کیا لکھا گیا, کہا وہ جانے دو, تمہارا کام ہو گیا, وہ جانے دو. اس نے احسان کیا, پھر اس نے بتایا کہ ہمارے پوپ صاحب نے مجھے لکھا کہ مجھے حیرت ہو رہی ہے کہ تو مسلمان کب سے ہو گیا, مجھے حیرت ہو رہی ہے کہ تو مسلمان کب سے ہو گیا, یعنی جھوٹے کام تو مسلمان کرتے ہیں, تو کب سے مسلمان یعنی مسلمان ہونا نعوذ باللہ اس نے گالی کے طور پر استعمال. اب اس کا حل یہ نہیں ہے کہ ہم ریلی نکال کر کہیں کہ ہم سچے ہیں, جھوٹے جو کہے گا ہم کیس کر دیں گے, نہیں, اس کا علاج یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو پرکھیں. اس لیے کہ قرآن کریم بھی جب پڑھنے کا شوق اٹھتا ہے اور ہم لے کر بیٹھتے ہیں تو قرآن خود کہتا ہے, جب ہم پڑھتے ہیں تو ہمیں لعنت برستی ہے قرآن پڑھتے ہوئے, ہم خود پڑھتے ہیں اللہ لعنت اللہ یاد القاذبین, خبردار اللہ کی لعنت ہو جھوٹوں پر, ہم جھوٹ ہونے کی وجہ سے اللہ کی لعنت اٹھا سکتے. اللہ ہم تمام کو سچائی کی توفیق عطا فرمائے.